बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको हमारे चैनल फ़न और फैक्ट्स में खुश आमदीद। चलो चलते हैं आज की वीडियो की जानब। अंग्रेज़ों ने चीन से चाय की काश्त का सदियों पुराना राज कैसे चुराया। ये सितंबर 1848 में चीनी शहर शंघाई से कुछ दूर वाक़े एक इलाके का वाक़या है। फॉर्च्यून ईस्ट इंडिया कंपनी का जासूस है, लेकिन उस मकसद के लिए जो चीन के अंदर ममनुआ इलाके में जाकर वहाँ से चाय की पत्तियाँ चुराने की मुहिम पर आया हुआ, जिसकी पहली शर्त यह है कि वह चीन के रवाज के मुताबिक माथे के ऊपरी हिस्से से उसे सबसे पहले बेस बदलना, बाल मंडवा दे। इस कर्बनाक अमल से गुजरने के बाद फॉर्च्यून के मुतरजम और रहनुमा ने इसके बालों में एक लंबी मेहंदी गूंद कर उसे चीनी लबादा पहना दिया और उसे तंबिया की कि वह अपना मुंह बंद रखे। एक मसला अभी भी बाकी है जिसे छुपाना आसान नहीं था। फॉर्च्यून का कद आम चीनियों के मुकाबले पर 1 फुट से भी लंबा था। उसका हल उसने कुछ यूँ निकाला कि लोगों से कह दिया जाए कि वह दीवारें चीन के दूसरी तरफ से आया है, जहाँ के लोग तवील कामत होते हैं। इस मुहिम पर बहुत कुछ दांव पर लगा हुआ था। अगर फॉर्च्यून कामयाब हो जाता तो चाय पर चीन की हज़ारों साला इजारादारी ख़त्म हो जाती और ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में चाय उगाकर सारी दुनिया में फ़राहम करना शुरू कर देती। लेकिन दूसरी तरफ अगर वह पकड़ा जाता तो उसकी सिर्फ़ एक ही सज़ा थी और वो थी मौत। उसकी वजह यह थी कि चाय की पैदावार चीन का कौमी राज थी और उसके हुक्मरान सदियों से इस राज की हिफाजत की सरतोड़ कोशिशें करते आए थे। एक तहकीक के मुताबिक पानी के बाद चाय दुनिया का मकबूल तरीन मशरूब है और दुनिया में रोज़ाना 2 अरब लोग अपने दिन का आगाज़ चाय की गर्मा गर्म प्याली से करते हैं। ये एक अलग बात है कि उस दौरान कम ही लोगों के दिमाग में ये ख्याल आता है कि ये मशरूब जो उनके मजाज को फ़रहत और दिमाग को चुस्ती बख्शता है, उन तक कैसे पहुँचा। चाय की ये कहानी किसी सनसनीखेज़ नावल से कम नहीं। ये ऐसी कहानी है जिसमें हैरत अंगेज़ इत्फाक़ात, पुरफरेब जासूसी महमजूइयाँ भी, साम्राज्य रेशा दावनियाँ भी, खुशकिस्मती के लम्हात भी और बदकिस्मती के वाक़यात भी। चाय का आगाज़ कैसे हुआ, इसके बारे में कई कहानियाँ मशहूर हैं। एक के मुताबिक कदीम चीनी देवमलाई बादशाह शेनविंग को सफाई का इस कदर ख्याल था कि उसने तमाम रआया को हुक्म दिया कि वह पानी उबाल कर पिया करें। एक दिन किसी जंगल में बादशाह का पानी उबल रहा था कि चंद पत्तियाँ हवा से उड़कर देगची में जा गिरीं। शेनविंग ने जब यह पानी पिया तो ना सिर्फ उसे जायका पसंद आया, बल्कि उसे पीने से उसके बदन में चुस्ती भी आ गई। ये चाय की पत्तियाँ थी और उनके फ़वाइद के तजर्बे के बाद बादशाह ने अवाम को हुक्म दिया कि वो भी अब इसे आजमाएँ। यूँ ये मशरूब चीन के कोने कोने तक फैल गया। यूरोप सबसे पहले 16वीं सदी की इब्तदा में चाय से आशना हुआ जब पुर्तगालियों ने इसकी पत्ती की तजारत शुरू कर दी। एक सदी के अंदर अंदर चाय दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाकों में भी पी जाने लगी, लेकिन ख़ास तौर पर ये अंग्रेज़ों को इतनी पसंद आई कि घर घर पी जाने लगी। ईस्ट इंडिया कंपनी मशरिक़ से हर किस्म की इजनास की तजारत की ज़िम्मेदारी थी। उसे चाय की पत्ती महंगे दामों चीन से ख़रीदना पड़ती थी और वहाँ से लंबे समंदरी रास्ते से दुनिया के बाकी हिस्सों की तरसील चाय की कीमत में मज़ीद इजाफ़ा कर देती थी। यही वजह थी कि अंग्रेज़ शिद्दत से चाय चाहते थे कि खुद अपनी नौ आबादी हिंदुस्तान में चाय उगाना शुरू कर दें ताकि चीन का पत्ता ही कट जाए। इस मंसूबे में सबसे बड़ी रुकावट ये थी कि चाय का पौधा कैसे उगता है और उससे चाय कैसे हासिल होती है। सरतोड़ कोशिशों के बावजूद इस राज से पर्दा न उठ सका। यही वजह थी कि अब कंपनी ने रॉबर्ट फॉर्च्यून को उस पुरखतर जासूसी मुहिम पर भेजा था। इस मकसद के लिए उस चीन के इन इलाकों तक जाना था जहां शायद मार्को योलो के बाद किसी यूरोपी ने कदम नहीं रखा था। उसे मालूम हुआ था कि फ़ौजियाँ सूबे के पहाड़ों में सबसे उम्दा काली चाय उगती है, इसलिए उसने अपने रहबर को वहीं का रुख करने का हुक्म दिया। सर मंडवाने, बालों में नकली मेहंदी गूंदने और चीनी ताजरों जैसा रूप धारने के अलावा वो फॉर्च्यून ने अपना एक चीनी नाम भी रख लिया, सिंग हुआ, यानी शोख फूल। ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसे ख़ास तौर पर हदायत दे रखी थी कि बेहतरीन चाय के पौधे और बीज हिंदुस्तान मुंतकिल करने के अलावा आप पर यह फ़र्ज़ आयद होता है
کہ آپ اس پودے کی کاشت اور چائے کی پتی کی تیاری کے بارے میں ہر ممکن معلومات حاصل کر کے لائیں تاکہ انہیں برے کار لا کر ہندوستان میں چائے کی نرسریاں قائم کرنے میں ہر ممکن مل سکے۔ اس کام کا معاوضہ اسے 500 پاؤنڈ سالانہ ادا کیا جانا تھا۔ فارچون کا کام آسان نہیں تھا۔ اسے چین سے چائے کی پیداوار کے طریقے ہی نہیں سیکھنا تھے بلکہ وہاں سے اسے نایاب جنس کے پودے چوری کر کے لانے تھے۔ فارچون تربیت یافتہ ماہر نباتیات تھا اور اس کے تجربے نے اسے بتا دیا تھا کہ چند پودوں سے کام نہیں چلے گا بلکہ پودے اور ان کے بیج بڑے پیمانے پر سمگل کر کے ہندوستان لانا پڑیں گے تاکہ وہاں چائے کی پیداوار بڑے پیمانے پر شروع ہو سکے۔ یہی نہیں، اسے چینی مزدوروں کی بھی ضرورت تھی تاکہ وہ ہندوستان میں چائے کی صنعتی بنیادی پر کاشت اور پیداوار میں مدد دے سکیں۔ اس دوران اسے خود چائے کے پودوں کی تمام اقسام، اگنے کے موسم، کاشت، پتی کی پیداوار، سکھانے کے طریقوں وغیرہ کے بارے میں تمام علم حاصل کرنا تھا۔ چائے وہ سبز چائے ہو یا کالی، سفید ہو یا سرخ چائے، فارچون کا مقصد عام چائے کے پودے حاصل کرنا نہیں تھا بلکہ وہ عمدہ ترین چائے حاصل کرنا چاہتا تھا تاکہ ہندوستان میں بڑے پیمانے پر چائے کا بین الاقوامی کاروبار عمدہ ترین چائے سے کیا جائے۔ آخر کشتیوں، پالکیوں، گھوڑوں اور دشوار گزار راستوں پر پیدل چل کر 3 ماہ کے دشوار گزر سفر کرنے کے بعد فارچون کوہ ووئی کی ایک وادی میں قائم چائے کی ایک بڑے کارخانے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہاں چائے کی تیز مہک کے علاوہ دروازے پر لگے لکڑی کے ایک تختے نے فارچون کا استقبال کیا۔ اس پر چائے کی تعریف میں ایک قدیم نظم کندہ تھی۔ اس سے قبل یورپ میں سمجھا جاتا تھا کہ سبز چائے اور کالی چائے کے پودے الگ الگ ہوتے ہیں، لیکن یہ دیکھ کر فارچون کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ دونوں اقسام کی چائے ایک ہی پودے سے حاصل کی جاتی ہے۔ اصل فرق دونوں کے سکھانے اور پکانے کے طریقوں میں ہے۔ فارچون یہاں چائے بننے کے ہر مرحلے کا گہرا مگر خاموش مشاہدہ کرتا رہا اور نوٹس لیتا رہا۔ اگر اسے کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تھی تو وہ اپنے رہبر کی وساطت سے پوچھ لیتا تھا۔ فارچون کی محنت رنگ لائی اور بالآخر وہ حکام کی آنکھ بچا کر چائے کے پودے، بیج اور چند مزدور بھی ہندوستان سمگل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے اس کی نگرانی میں آسام کے علاقے میں یہ پودے اگانا شروع کر دیے، لیکن انہوں نے اس معاملے میں ایک سنگین غلطی کر دی تھی۔ فارچون جو پودے لے کر آیا تھا وہ چین کے بلند و بالا پہاڑی سلسلوں کے ٹھنڈے موسموں کے عادی تھے۔ آسام کی گرم مرطوب ہوا انہیں راس نہ آئی اور وہ ایک کے بعد ایک کر کے سوکھتے چلے گئے۔ اس سے قبل کہ یہ تمام مشقت بے سود چلی جاتی، اسی دوران ایک عجیب و غریب اتفاق ہوا۔ اسے ایسٹ انڈیا کمپنی کی خوش قسمتی کہیے یا چین کی بدقسمتی کہ اسی دوران اس کے سامنے آسام میں اگنے والے ایک پودے کا معاملہ سامنے آیا۔ اس پودے کو ایک اسکاٹش سیاہ رابرٹ بروس نے 1823 میں دریافت کیا تھا۔ چائے سے ملتا جلتا مقامی پودا آسام کی پہاڑی علاقوں میں جنگلی جاڑی کی حیثیت سے اگتا تھا، تاہم زیادہ تر ماہرین کے مطابق اس سے بننے والا مشروب چائے سے کم تر تھا۔ فارچون کے پودوں کی ناکامی کے بعد کمپنی نے اپنی توجہ آسام کے اس پودے پر مرکوز کر دی۔ فارچون نے جب اس پر تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ یہ چینی چائے کے پودے سے بے حد قریب ہے، بلکہ ان کی نسل ایک ہی ہے۔ چین سے سمگل شدہ چائے کی پیداوار اور پتی کی تیاری کی ٹیکنالوجی اور تربیت یافتہ کارکن بے حد کارآمد ثابت ہوئے۔ جب ان طریقوں کے مطابق پتی تیار کی گئی تو تجربات کے دوران لوگوں نے اسے خاصا پسند کرنا شروع کر دیا، اور یوں کارپوریٹ دنیا کی تاریخ میں انٹلیکچوئل پراپرٹی کی سب سے بڑی چوری ناکام ہوتے ہوئے بھی کامیاب ہو گئی۔ دیسی چائے کی کامیابی کے بعد کمپنی نے آسام کا بڑا علاقہ اس ہندوستانی پودے کی کاشت کے لیے اسے مختص کر کے اس کی تجارت کا آغاز کر دیا، اور ایک عشرے کے اندر یہاں کی پیداوار نے چین کو مقدار، معیار اور قیمت تینوں معاملات میں پیچھے چھوڑ دیا۔ برآمد میں کمی کے باعث چین کی چائے کے باغات خشک ہونے لگے اور وہ ملک جو چائے کے لیے مشہور تھا ایک کونے میں سمٹ کر رہ گیا۔ انگریزوں نے چائے بنانے میں ایک بدعت متعارف کروا دی۔ چینی تو ہزاروں برس سے کھولتے پانی میں پتی ڈول کر پیا کرتے تھے، انگریزوں نے اس مشروب میں پہلے چینی اور بعد میں دودھ ڈالنا شروع کر دیا۔ سچ تو یہ ہے کہ آج بھی چینیوں کو یہ بات عجیب لگتی ہے کہ چائے میں کسی اور چیز کی آمیزش کی جائے۔ جہاں ہندوستانیوں نے انگریزوں کی دوسری بہت سی عادات اپنا لیں، وہیں وہ اپنے حکمرانوں کی دیکھا دیکھی چائے میں بھی یہ ملاوٹیں کرنے لگے۔